رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کی، اے اللہ سر منڈوانے والوں پر رحم فرما۔ صحابہ رضی اللہ عنہم نے عرض کی، اور کتروانے والوں پر؟ ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اب بھی دعا کی، اے اللہ سر منڈوانے والوں پر رحم فرما۔ صحابہ رضی اللہ عنہم نے پھر عرض کی، اور کتروانے والوں پر؟ اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اور کتروانے والوں پر بھی۔ لیس نے کہا کہ مجھ سے نافع نے بیان کیا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے سر منڈوانے والوں پر رحم کیا 1 یا 2 مرتبہ۔ انہوں نے بیان کیا کہ عبید اللہ نے کہا کہ مجھ سے نافع نے بیان کیا کہ 4تھی مرتبہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ کتروانے والوں پر بھی۔